آج کا سوال، موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام کی تلاش میں کتنے لمبے سفر کے لیے تیار تھے؟ آپشن ہیں: اے جب تک کچھ اور کام نہ ہو تب تک، بی میں چلتا ہی رہوں گا چاہے سالہا سال چلنا پڑے، سی کچھ وقت تک، ڈی 40 سال تک۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الکہف آیت نمبر 54 سے 59 کے مطابق بتائیں کہ سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، جسے اس کے رب کی آیتوں سے نصیحت کی جائے پھر بھی منہ موڑے رہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔